किसी को ज़रर दी जाएगी, न किसी की तरफ से आपको ज़रर पहुंचाई जाएगी। ये इस्लाम का बुनियादी उसूल है, ये नज़म ज़बत का बुनियादी कायदा, बुनियादी इकाई है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इय्याकुम वल जुलूस अला तुरुक़ात, रास्तों में न बैठा करो, रास्तों में न बैठा करो। इसकी कई सारी खराबियां हैं। एक खराबी ये भी है कि आने जाने वालों के लिए मसला बनेगा। अब जब भी इस तरह मजमा होता है, जो रास्ता आने जाने वालों के लिए मुतय्यन होता है, अगर वहां लोग बैठ जाएं तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस फरमानी ज़ीशान की मुखालफत की है। ये तो लोगों के लिए आने जाने के लिए है, ये तो बैठने के लिए नहीं है। इस तरह जो जगह बैठने के लिए होती है वहां बंदे ने बैठना होता है, जो सोने के लिए होती है वहां बंदे ने सोना होता है, जो नमाज के लिए होती है वहां बंदे ने नमाज पढ़नी होती है। अगर कोई बंदा इससे हट के उस जगह को इस्तेमाल करेगा तो फिर ये नज़्म ज़बत की खिलाफ वर्जी होगी। और आप लोग देखें, हम जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात मुबारक के ऊपर नजर दौड़ाते हैं तो गज़वात में उहद का एक गज़वा ऐसा आया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंची, सहाबा किराम को भी तकलीफ पहुंची, मुसलमानों को नुकसान पहुंचा। उसकी बुनियादी वजह भी यही बनी थी कि बाद सहाबा किराम ने इज्तिहादी सोच की बुनियाद पे एक ऐसे अमर का इर्तिकाब कर लिया जो नज़म और ज़बत के मुनाफी था। जहां पे उनको मुतय्यन किया गया था उस जगह को छोड़ गए। इज्तिहाद में यह आया कि शायद अब यहाँ पे खड़े होने की जरूरत नहीं है। उस नज़्म ज़बत की कमी की वजह से फिर हुजूर को भी तकलीफ पहुंची और सहाबा किराम को भी तकलीफ पहुंची। तो हमें चाहिए कि हम नज़म और ज़बत की पाबंदी करें। नज़म और ज़बत की पाबंदी के हवाले से सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा हज़रात खुलफ़ाए किराम से। हज़रत जी दामत बरकातुहुम आलिया ने ताकीदन ये बात इरशाद फरमाई कि हज़रात खुलफ़ाए किराम से आप गुजारिश कर दें कि वो नज़्म ज़बत को कायम करने में हमारे साथ मुआविन बने, दस्तो बाजू बने। वहां से साथियों को लेके आना और यहाँ पे आज़ाद छोड़ना, ये हमारी मुश्किलात में इजाफा करने वाली बात है। साथियों को लेके आते हैं, ये भी आप हजरात की, अल्लाह ताला आप हजरात को जज़ाए खैर अता फरमाए, आप कोशिश करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन इससे एक कदम और भी हमने कोशिश करनी है कि साथियों को लाके यहाँ उनको मुनज़्ज़म रखें। किसी किस्म की बदनज़मी, किसी किस्म की बेतरतीबी वो लोग न बनाएं। साथियों को जोड़ें, साथियों को बार बार समझाएं। बार बार समझाने के बाद कहीं जाके बात दिल में उतरती है। इज़ा तकर्रर फी समअ तकर्रर फिल क़ल्ब। मुमकिन है कि आप हजरात जब वहां से चले तो अपने साथियों को इकट्ठा किया, उनको आपने हिदायत दी कि वहां पे इस तरह रहना होता है, नज़्म ज़बत का मुज़ाहरा करना होता है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचानी। अब वहां तो हिदायत मिल गई और हम भी मुतमईन हो गए कि हिदायत हो गई हैं, बस काफी है। हालांकि इतना काफी नहीं है। शैतान तो बहुत जल्द ही बंदे का ज़हन तब्दील कर लेता है। ये कई घंटे का सफर हो चुका है, ये तो बार बार तजदीद करनी पड़ेगी। इज़ा तकर्रर फी समअ तकर्रर फिल क़ल्ब। कान में एक बात बार बार उतर पहुंचती है तो वो दिल के अंदर जगह पकड़ लेती है। तो हजरात खुलफाए किराम से दस्तबस्ता अर्ज है कि वो अपने साथियों को अपने साथ जोड़े रखें और वो नज़्म ज़बत के अंदर हमारे साथ मुआविन बने। खाने का टाइम होता है तो अगर तमाम साथी इकट्ठे चले जाते हैं और वहाँ पे आज़ाद छोड़ दिए जाते हैं तो कई सारे दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं कि वहाँ पे बदनज़मी पैदा करते हैं। अगर खाने का ऐलान हो गया तो जो हजरात इधर उधर के हैं या इनफिरादी आए हुए हैं वो बेशक चले जाएं, लेकिन इज्तिमाई जमातों वाले जो होते हैं वो यहीं पे उनको बैठाएं, खाने का मुज़ाकरा करें, खाने के आदाब का मुज़ाकरा करें, उनको खाना खाने का तरीका सिखाएं। ये भी हमारी जिम्मेदारी है, हमने ही समझाना है साथियों को। तो लिहाजा जितनी भी जमातों के जिम्मेदार हजरात हैं वो खाने का टाइम होता है, नाश्ते का टाइम होता है, इनफरादी हजरात तो चले जाएंगे और बाकी हजरात जो होंगे वो खुलफा हजरात अपने ही मस्जिद के अंदर उनको मुज़ाकरा करें, उनको समझाएं ताकि वो लोग वहाँ से फारिग हो जाएं। फिर उस वक़्त तक ये लोग चले जाएंगे, फिर किसी किस्म की बदनज़मी और बेतरतीबी नहीं होगी। और हर वक्त नमाज के दौरान भी, आगे पीछे, अंदर भी, बाहर भी खुलफाए किराम नजर रखें अपने साथियों के ऊपर, देखें कि उनके साथी क्या करते हैं। अगर तो ऐसी कोई बेतरतीबी या बदनज़मी का मुज़ाहरा करते हैं उनको समझाना चाहिए नरमी और प्यार से। और अगर अपने साथी ना हो, कोई और साथी हो, किसी और जमात के हों, तो उनको भी समझाने में कोई हर्ज तो नहीं है। अगर आप इखलास के साथ, दिल के दर्द के साथ उनको समझाएंगे तो इंशाल्लाह उनको फ़ायदा होगा और वो बात मान जाएंगे। तो आप हजरात इंशाल्लाह ताउन करेंगे तो हमारा ये काम आसान रहेगा।
دوسری بات یہ کہ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ باقی دوستوں کے لیے رحمت کا باعث بنے، زحمت کا باعث نہ بنے۔ بنی اسرائیل کے ایک خاتون نے بلی کو بھوکا پیاسا رکھا اور اس کی وجہ سے وہ نیک خاتون تھی، اس کو عذاب دیا گیا کہ اس نے ایک بلی کو تکلیف پہنچائی تھی، تو بلی کو تکلیف پہنچانے پہ نیک خاتون کو عذاب دیا جاتا ہے، تو بلی نہیں اشرف المخلوقات اور پھر مسلمان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو امتی اور رب ذوالجلال کی محبت کی تلاش میں نکلنے والا اور یہاں پہ مجاہدہ کر کے پہنچنے والا، اگر ایسے بندے کو تکلیف پہنچے ہماری وجہ سے، ایسا نہ ہو کہ پھر ہم یہاں سے محروم کر دیے جائیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کو تکلیف نہ پہنچائیں، کیونکہ مجمع کے اندر تمام لوگ برابر نہیں ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ میں کیسے ہوں، میں گناہگار، لیکن ہر بندہ تو میری طرح گناہگار نہیں ہے کہ ہر بندے کے ساتھ میں اپنی طرح معاملہ کروں۔ تو لہٰذا ممکن ہے کہ جس بندے کا دل آپ دکھا رہے ہیں وہ رب ذوالجلال کا بڑا مقرب ہو، بڑا نیک ہو، اور آپ کی اس غلطی کی وجہ سے آپ کو محروم کر دیا جائے۔ اور آپ ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ مسجد کی پہلی صف میں، نماز کی پہلی صف میں کھڑا ہونا اور پہلی صف کو پہلے مکمل کرنا، اس کی کس قدر فضیلت ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ امام کے پیچھے پہلی صف میں کھڑا ہو جائے اس کی ایک نماز 100 نمازوں کے برابر، جو امام کے پیچھے پہلی صف میں دائیں طرف کھڑا ہو جائے، بالکل پیچھے نہیں دائیں طرف کھڑا ہو جائے، تو اس کی ایک نماز 75 نمازوں کی برابر، جو امام کے پیچھے پہلی صف میں بائیں طرف کھڑا ہو جائے تو اس کی ایک نماز 50 نمازوں کے برابر، اور جو لوگ پچھلے صف میں کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے ایک نماز 25 نمازوں کے برابر۔ اب ہوتا یہ ہے کہ پہلی صف میں لوگ زیادہ بیٹھ گئے اور جب کھڑے ہو گئے تو تنگی محسوس کر رہے تھے۔ اب ان میں سے ایک بندہ ایسا ہے جو سوچتا ہے کہ میری وجہ سے دائیں بائیں والوں کو تکلیف ہو رہی ہے، وہ پہلی صف کی فضیلت کو قربان کر کے پچھلی صف میں چلا جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس بندے کو پچھلی صف سے دگنا اجر عطا فرما دیتے ہیں، پہلی صف سے دگنا اجر عطا فرما دیتے ہیں، کیونکہ اس نے قربانی دی دوست احباب اور بھائیوں کے لیے۔ تو ہم اس طرح دوسروں کے لیے رحمت کا باعث بنے، زحمت کا باعث نہ بنے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سے ایک جنازہ وہ گزارا جا رہا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا مستریح او مستراح منہ، مستریح ہے یا مستراح منہ ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے نبی مستریح کیا ہوتا ہے، مستراح منہ کیا ہوتا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فوت ہونے والے دو طرح کے ہوتے ہیں، بعض لوگ تو وہ ہوتے ہیں کہ ان کے فوت ہونے سے پیچھے رہنے والے راحت پاتے ہیں، ان کو راحت مل جاتی ہے کہ شکر ہے چلا گیا، اور بعض وہ ہوتے ہیں کہ جب فوت ہو جاتے ہیں تو زندگی کے شدائد اور مشقتوں سے راحت پاتے ہیں۔ تو یہ کون سے والا ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ مستریح، یعنی نیک آدمی ہے، دوسروں کو ایذا پہنچانے والا نہیں تھا، یہ خود دنیا کی مشقتوں سے راحت پانے والا ہے۔ فرمایا کہ ہلموا صلوا علی اخیکم، آ جاؤ اپنے بھائی کا جنازہ پڑھ لو۔ تو مستریح، چونکہ وہ مستریح تھے تو فرمایا کہ ہم ان کا جنازہ پڑھ لیتے ہیں۔ اس طرح ہم مستراح منہ نہ بنیں کہ ہم ہوں تو لوگ ہم سے تنگ ہوں، ہم نہ ہوں تو لوگ راحت پائیں، اور دوسروں کی راحت کے لیے ہم ایثار کر لیا کریں، اپنی سہولت کو دوسروں کی سہولت پر قربان، اپنی آسائش کو دوسروں کی آسائش پر قربان، اپنی جلدی کو دوسروں کی جلدی کے اوپر قربان، ایثار پیدا کرنا چاہیے۔ وہ غزوہ یرموک میں وہ جو حضرات صحابہ کرام جو زخمی ہو گئے تھے، 3 حضرات تھے اور جاں بلب تھی اس وقت، اور ایک صحابی وہ پانی لے کے آتے ہیں، پانی پلاتے ہیں، تو عین اسی لمحے جب وہ زخموں سے چور چور تھے، کتنی شدت کی پیاس ہوتی ہے موت کے وقت، پھر بندہ زخمی بھی ہوتا ہے، جب ایک بندے کے پاس وہ پانی کا پیالہ پہنچتا ہے وہ منہ کے قریب کر لیتا ہے، لیکن ساتھ والا زخمی آہ کر لیتا ہے، وہ فوراً پیالہ منہ سے ہٹا لیتے ہیں کہ ان کو پلائیں، وہ زیادہ پیاسا ہے۔ جب پلانے والا وہاں پہنچ جاتا ہے وہ منہ تک پیالہ پہنچا دیتا ہے کہ تیسرے طرف سے آواز آتی ہے، آہ کی آواز آتی ہے، اپنے منہ سے پیالہ ہٹا کے فرماتے ہیں کہ وہاں پہنچا دو، ان کو زیادہ پیاس لگی ہے۔ اور جب یہ پلانے والا وہاں پہنچتا ہے تو وہاں پہ ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ تو فوت ہو گیا ہے، پلٹ کے آتا ہے دوسرے کے پاس، دوسرا بھی جام شہادت نوش کر چکا ہوتا ہے، اور پہلے کے پاس آتا ہے تو پہلا بھی اللہ سے واصل ہو چکا ہوتا ہے۔ ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بالکل موت کے لمحات میں شدت کی پیاس کی حالت میں ان حضرات کی کیسی تربیت ہو چکی تھی، کیسے وہ ایثار کا مظاہرہ کیا کرتے تھے۔ یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے کہ دوسروں کو اپنے اوپر مقدم کریں
اور جو دانا ہمیں ہمارے مقدر میں لکھا ہوا ہے وہ ہمیں مل کے رہنا ہے، کوئی ہمیں محروم نہیں کر سکتا، اور جس وقت ملنا ہے وہ وقت بھی متعین ہو چکا ہے، کوئی بندہ ایک لمحہ پہلے بھی وہ دانا نہیں کھا سکتا، وہ وقت آئے گا تو کھائیں گے، تو ہم کتنی ہی جلد بازی کیوں نہ کریں، ملنا ہمیں اسی وقت ہے جو وقت رب ذوالجلال کی جانب سے مقرر ہے۔ جلد بازی کرنے کی بجائے تحمل سے، صبر سے ہم کام لیا کریں، کھانے کی کمی نہیں ہوتی۔ اصل میں یہ بے صبری اور بے ترتیبی کھانے کی برکت کو ختم کر دیتی ہے۔ حضور